کلام کو پہچاننا چاہے وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھنا چاہے آپ کے صحابہ کو سمجھے تو ایسے ہی میں نے کہا جو حضرت مولانا علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو پہچاننا چاہے وہ ان کی کتابوں کو پڑھے کلام کو پہچاننا چاہے وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھنا چاہے آپ کے صحابہ کو سمجھے تو ایسے ہی میں نے کہا جو حضرت مولانا علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو پہچاننا چاہے وہ ان کی کتابوں کو پڑھے